ملکاں وچوں ملک جے سونا جس دا نا کشمیر اے کھڑی ملک وچ وسدا لوکو میرا میاں محمد آپ کا نام کیا آصف بھائی آپ کے والد آپ نے مجھے 10 دفعہ بولے آپ کے والد کے لیے میں پڑھ دیتا ہوں کون کرے رکھوالی آخری شیر کہ لے یار زیادہ گزری ہن رہ گئی پچھت پوڑی خبر نہیں کس وقت محمد ٹوٹ جائے ساواں دی ڈوری سبحان اللہ ماشاءاللہ